یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ عقائد سیدنا داتا گنج بخش عقائد بڑی لوڑ بڑی لوڑ جی او میں کیا نام دا دادا کام میں شاہ صاحب جی جی میرا نام ہے شاہ صاحب شاہ صاحب دی ہوں دے اس کا بکا میں سنا تھا بدس تھا دا اس دی جو نشانہ بنا کے سب نہ بولے جی جی اسی تاں نشانہ بڑے او بھائی یار محمد مصطفیٰ بارہ مسکرا پہ یہ دو شیر میں کتاب بن گیا وہ کتاب پڑھے بڑا کام ہوا سالا تھوڑا بڑا بے شمار کام ہو گیا اللہ ہو تفیق نہیں رکھے اللہ کا خاص کرم ہے ادھر لا لیا ادھر لا لیا سمائی رکھے موت آئے اور آج نہیں ہو اویز شادی تے لیٹ ہو گیا یہ نا کام اویز شادی دے ڈاکٹر صاحب آ رہے تھی بہت میں تھوڑا جہا وکرا ہو لوا اتنا وکرا پہ کہ 15-20 صفحے لکھ چکے اللہ زندگی دے رہے ہر بڑے دعا کرنے دعا کرائی میں آئی دعا کرائی بھی آئی یا رسول اللہ سننا جاننا و خلقنا فی تبارک اللہ و احسن الخالق اللہ زندگی دے رہے صحت دے رہے تندرستی دے رہے پٹھان صاحب رحمت اللہ علیہ فراوے نماز شام دے میری جا کمرے تھے میری جا کمرے اٹھتے شام تو شاہ صاحب موضوع کر کے میں نال وہ پوڑیاں اوکھیاں چڑھنا چھوڑیاں جی اوکھیاں جی اوکھیاں شاہ صاحب چڑھے جو چڑھ رہے ہیں وہ پڑھتے پے سلام علیکم تم تو فد کلو خالدین یہ پڑھتے پے پٹھان صاحب نماز شام کی نماز پہ وہ شاہ صاحب صف مک گئی اگے صف کھولی تو میں تاں کی مٹی مٹی میں جھاڑ لا دے شاہ صاحب جماعتیں رل گئے ہیں مٹی بھی جھاڑ دے انہوں نے جھاڑ دی رہے شاہ صاحب کوئی راتوں آئے تو جگہ نماز پڑھنی ضائع ہو رہی ہے قضا ہو لگی پھالی آ کے ہم اندر بس آیا پتہ نماز پڑھنی وہ کرایہ واپس کر لیا نماز پڑھ لی ہوئی بس ایڈا اہتمام نماز کا اہتمام جماعت جماعت کا اہتمام اور اس قدرے میں ڈرے تھے وہ تو بچپن بچپن ہی آئے ٹانگا لبیا پر کچھ آئے ٹوٹتے گئے مہد شاہ صاحب وہ اگو کھاڑ کچھے رہایا کھاڑ آ سرکو پار واگا پیا بڑا بڑا کھاڑ وہ شاہ صاحب کھاڑ آ گیا ہے بڑا بڑا تم شر مار لے سر مار لے سر مار وہ شرم والے وہ گھر کو شہ کے یاد آئے شاہ صاحب یاد آئے تو ادرو آباد مارے شاہ تو بعد اخبار زیر جی کھلو گیا جی اخبار زیر جی کھلو گیا جی بس چلے مرما دے نظیر بھی جی بن گیا انہیں فرمایا استاد ہے مبتا جی اسی کمی نہیں شاہ صاحب پتر اس ہوں کمی درویش ہوں کمی نہیں بننا نہ بنا بڑے باج کو خبر گیا شاہ صاحب بڑا فساد بعد سبق کا دتا اس خبر گیا بڑے باج کو ابا جی آدھے پشاد کی اولاد کو نہیں بڑے پیارے یہ دوجے پیارے نہیں حضرت صاحب بھی نہیں آتے بڑے پشاد کی اولاد کو بڑے پیارے نہیں دعا فرما ایمان نہ باڑی دعا ہے ڈھیل ہوتا ہے دعا دتو کرانے دعا بے مادی کبول ہے دتو کرانے چلو میں مختصر جی کرنا تو پھر تسی
الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم. اے وقت مر نہیں آنا ہے، اللہ قبول کرے. ثبتنا علی معتقدات اہل سنہ وابتنا فی زمراتہم واحشرنا معہم. اللہم انا نعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک وفجاۃ نقمتک وجمیع سخطک. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله تعالى على حبيبه خير خلق سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ان تسي دعا فرما ونسمع ويدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. امين. وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. امين. اللهم اخرجنا من ظلمات الجهل والوهم واكرمنا بنور العلم والفهم. انت ولينا في الدنيا والاخره. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. والحقنا بالصالحين. يا حنان يا منان يا ديان يا سبحان ارحم عبادك يا رحمن. ارحم عبادك يا رحمن. ارحم عبادك يا رحمن. نور قلوبنا بالعرفان والايمان والاكرام. اللهم انك عفو كريم تحب العفو تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. يا لبار تیرا فضل شمع عرب. يا لبار اپنی فضل رکھ. انت ولینا فی الدنیا والآخرہ. توفنا مسلمین والحقنا بالصالحین والحقنا بالصالحین. یا شافی الامراض شمردانہ صلی اللہ تعالی علی رسول سیدنا مولانا محمد. اللہ بلا کرے، اللہ زندگی دے وے، صحت دے وے، اللہ تعالی فرمائے لمبی عمر دے وے، تے دین دی خدمت بکو بکو فرمائے. یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. ہم ایسی الفت کے قائل نہیں جو دید سے بڑھ کے. ہم ایسی الفت کے قائل نہیں جو